بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام ڈاکٹر احمد اجاز ہے اور میں سمیلیا ہومی کلینک سے آباد پاکستان سے آپ سے مخاطب ہوں. آج ہم بات کریں گے ڈرمیٹوفائٹوسس کے بارے میں, کہ یعنی ایسی جو ہے وہ فنگس کی ایسی بیماری جو ہماری جلد کو بھی تباہ کر دیتی ہے, ہمارے ناخنوں کو تباہ کرتی ہے, اور اس کی وجہ سے ہمارے بال جو ہے وہ جھڑنا اسٹارٹ ہوتے ہیں اور کسی میڈیسن سے بھی ٹھیک نہیں ہوتے. اور بارہ جو ہیں وہ بڑے پریشان رہتے ہیں, اسپیشلی فیمیل جو ہیں. تو اس میں ہومیوپیتھی کی میڈیسن آرسینکل میں سکس میں, نیٹرم میں اور سکس میں, اور سلیشیا سکس میں, یہ تینوں کو ملا کے جو ہے وہ آپ دن میں 3 سے 4 بار استعمال کریں 2 سے 3 ہفتے, آپ کو خطر خواہ جو ہے وہ رزلٹ ملے گا اور آپ کا جو ڈرمیٹوفائٹوسس جو ہے اس سے آپ کی جان چھوٹے گی. حالانکہ یہ بڑی جو ہے وہ ضدی قسم کی بیماری ہے, جان نہیں چھوڑتی, لیکن اس سے آپ کو بہت زیادہ بینیفٹ ہوگا اور آپ کی جلد, آپ کے ناخن اور آپ کے بال, ان تینوں کی جو صحت ہے وہ فنگس سے جو ہے وہ بچ جائے گی. تھینک یو ویری مچ.